जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का पहलवानी में बहुत बड़ा नाम था। पूरे बगदाद में इनके मुकाबले का कोई न था। बड़े से बड़ा पहलवान भी इनके सामने ज़ेर था। क्या मजाल कि कोई इनके सामने नजर मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में इनको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था और बादशाह की नजर में इनका खास मकाम था। एक दिन जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बादशाह के दरबार में अराकीन सल्तनत के हमरा बैठे हुए थे कि शाही महल के सदर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। खादिम ने आकर बादशाह को बताया कि एक कमजोर और नातवान शख्स दरवाजे पर खड़ा है, जिसका मुसीबा लिबास है। कमजोरी का ये आलम है कि जमीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। उसने ये पैगाम भेजा है कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को मेरा पैगाम पहुंचा दो कि वो कुश्ती में मेरा चैलेंज कबूल करे। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि उसे दरबार में पेश करो। अजनबी डगमगाते पैरों से दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से पूछा, तुम क्या चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। वजीर ने कहा, छोटा मुंह बड़ी बात ना करो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुनकर बड़े बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है। पूरे शहर में इनके मुकाबले का कोई नहीं और तुम जैसे कमजोर शख्स का जुनैद बगदादी से कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब भी हो सकता है। अजनबी ने कहा कि जुनैद बगदादी की पहलवानी की शोहरत ही मुझे खींच कर लाई है और मैं आप पर ये साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़े बल्कि मेरे चैलेंज को कबूल किया जाए। ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि शिकस्त किसका मुकद्दर होती है। बादशाह ने कहा, अगर समझाने के बावजूद ये बात जिद है तो अपने अंजाम का ये खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ और कुछ ही देर के बाद तारीख और जगह का ऐलान कर दिया गया और पूरे बगदाद में इस चैलेंज का तहलका मच गया। हर शख्स की यह ख्वाहिश थी कि इस मुकाबले को देखे। तारीख जू जू करीब आती गई, लोगों का इश्तियाक बढ़ता गया। उनका इश्तियाक इस वजह से था कि आज तक उन्होंने तिनके और पहाड़ का मुकाबला नहीं देखा था। आखिर वो वक्त भी आ गया कि जब ये मुकाबला होना था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के लिए ये मुकाबला बहुत पुरअसरार था और उन पर एक अनजानी सी हैबत तारी होने लगी। इंसानों का ठाठे मारता समंदर शहर बगदाद में उमड़ आया था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की मुलागिर शोहरत किसी तारुफ की मोहताज न थी। अपने वक्त के माने हुए पहलवान आज एक कमजोर और नातवा इंसान से मुकाबले के लिए मैदान में उतर रहे थे। अखाड़े के अतराफ इंसानों का हजूम इस मुकाबले को देखने आया हुआ था। बादशाह वक्त अपने सल्तनत के अराकीन के हमरा अपनी कुर्सियों पर बैठ चुके थे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह भी बादशाह के हमरा आ गए थे। सब लोगों की निगाहें उस पुरअसरार शख्स पर लगी हुई थी जिसने जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जैसे नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमा को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा, फिर भी लोग शिद्दत से उसका इंतजार करने लगे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह मैदान में उतर चुके थे। उनके हामी लम्हा ब लम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफों को चीरता हुआ अखाड़े में पहुंच गया। हर शख्स उस कमजोर और नातवान शख्स को देखकर महवे हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की एक फूंक से उड़ जाए उससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लेकिन इसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ उस कुश्ती को देखने लगा। कुश्ती का आगाज हुआ। दोनों आमने सामने हुए, हाथों में हाथ डाले गए, पंजा आजमाई शुरू हुई। इससे पहले कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कोई दाव लगाकर अजनबी को जेर करते, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से कहा, ऐ जुनैद, जरा अपना कान मेरे करीब लाओ, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अजनबी की बात सुनकर जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह करीब हुए और कहा, क्या कहना चाहते हो? अजनबी बोला, ऐ जुनैद, मैं कोई पहलवान नहीं हूँ, जमाने का सताया हुआ हूँ। मैं आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हूँ। सैयद घराने से मेरा ताल्लुक है। मेरा एक छोटा सा कुनबा कई हफ्तों से फाकों में मुब्तला जंगल में पड़ा हुआ है। छोटे छोटे बच्चे शिद्दत भूख से बेजान हो चुके हैं। खानदानी गैरत किसी से दस्ते सवाल नहीं करने देती। सैयद जादियों के जिस्म पर कपड़े फटे हुए हैं। बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँचा हूँ। मैंने इस उम्मीद पर तुम्हें कुश्ती का चैलेंज दिया है कि तुम्हें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिराने से अकीदत है। आज खानदान नबुव्वत की लाज रख ले।
میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ تمہاری ملغیر شہرت اور اعزاز کی ایک قربانی خاندان نبوت کے سوکھے ہوئے چہروں کی شادابی کے لیے کافی ہوگی۔ تمہاری یہ قربانی کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دی جائے گی۔ اجنبی شخص کے یہ چند جملے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے جگر میں اتر گئے۔ ان کا دل گائل اور آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ سید زادے کی اس پیشکش کو فوراً قبول کر لیا اور اپنی عالمگیر شہرت، عزت و عظمت آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے میں ایک لمحے کی تاخیر نہ کی۔ فوراً فیصلہ کر لیا کہ اس سے بڑھ کر میری عزت و ناموس کا اور کون سا موقع ہو سکتا ہے کہ دنیا کی اس محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر دوں۔ اگر سید گھرانے کی مرجائی ہوئی کلیوں کی شادابی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا ہے تو جسم کا ایک ایک قطرہ تمہاری خوشحالی کے لیے دینے کے لیے تیار ہو۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فیصلہ دے چکے۔ ان کے جسم کی توانائی اب سلب ہو چکی تھی۔ اجنبی شخص سے پنجہ آزمائی کا ظاہری مظاہرہ شروع کر دیا۔ کشتی لڑنے کا انداز جاری تھا۔ پینترے بدلے جا رہے تھے۔ جوش و خروش بڑھتا گیا۔ دونوں باہم گتھم گتھا ہو گئے۔ یکا یک لوگوں کی پلکیں جھپکی۔ دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھلے تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ چاروں شانے چت پڑے ہوئے تھے اور خاندان نبوت کا شہزادہ سینے پر بیٹھا فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا۔ پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو چکا تھا۔ حیرت کا طلسم ٹوٹا اور پورے مجمع نے سید زادے کو گود میں اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح لوگوں کے سروں پر سے گزر رہا تھا۔ ہر طرف انعام و کرام کی بارشیں ہونے لگی۔ خاندان نبوت کا یہ شہزادہ بیش بہا قیمتی انعامات لے کر اپنی پناہ گاہ کی طرف چل دیا۔ آخر لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید بغدادی اپنے بستر پر لیٹے اور ان کے کانوں میں سید زادے کے وہ الفاظ بار بار گونجتے رہے۔ آج میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ یہی سوچ رہے تھے کہ کیا واقعی ایسا ہوگا؟ کیا مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے یہ تاج میں پہنوں؟ نہیں، میں اس قابل نہیں۔ لیکن خاندان نبوت کے شہزادے نے مجھ سے وعدہ کیا ہے۔ آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے سوچتے جنید بغدادی نیند کی آغوش میں پہنچ چکے تھے۔ نیند میں پہنچتے ہی دنیا کے حجابات نگاہوں کے سامنے سے اٹھ چکے تھے اور گنبد خضرا کا سبز گنبد نگاہوں کے سامنے جلوہ گر ہوا، جس سے ہر سمت روشنی بکھرنے لگی۔ ایک نورانی ہستی جلوہ فرما ہوئی جن کے حسن و جمال سے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں۔ در و دیوار سے آوازیں آنے لگی، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سمجھ گئے یہ تو میرے آقا ہے جن کا میں کلمہ پڑھتا ہوں۔ فوراً قدموں سے لپٹ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جنید اٹھو، قیامت سے پہلے اپنی قسمت کی سرفرازی کا نظارہ کرو۔ نبی زادوں کے ناموس کے لیے شکست کی ذلتوں کا انعام قیامت تک رکھا نہیں جائے گا۔ سر اٹھاؤ، تمہارے لیے فتح و کرامت کی دستار لے کر آیا ہوں۔ آج سے تم کو اونچے مقام پر فائز کیا جاتا ہے۔ تمہیں اولیاء کرام کی سروری کا اعزاز مبارک ہو۔ ان کلمات کے بعد حضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو سینے سے لگایا اور اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حالت خواب میں جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو کیا کچھ عطا کیا اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ اتنا اندازہ ضرور لگایا جا سکتا ہے کہ جب جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نیند سے بیدار ہوئے تو ساری کائنات چمکتے ہوئے آئینے کی طرح ان کی نگاہوں میں آ گئی تھی۔ ہر ایک کے دل جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے قدموں پر نثار ہو چکے تھے۔ بادشاہ وقت نے اپنا قیمتی تاج سر سے اتار کر ان کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ بغداد کا یہ پہلوان آج سید اللطائفہ سیدنا حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے نام سے سارے عالم میں مشہور ہو چکا تھا۔ ساری کائنات کے دل ان کے لیے جھک گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ
ہمیں حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت خواجہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے صدقہ وسیلہ جلیلہ سے دین حق کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کرے۔ واقعہ پسند آنے کی صورت میں لائک کرنا اور اپنے دوست احباب سے شیئر کرنا مت بھولیے۔ یہ واقعہ سننے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نئے واقعہ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے احباب کا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور ان کا بھی جن کا خیال کوئی نہیں رکھتا۔ اللہ نگہبان۔